الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. اسٹیج پر تشریف فرما مہمانان گرامی اور اس عظیم الشان ریلی میں شریک حوصلہ مند اور اولو العزم بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے اس عظیم الشان کانفرنس میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. فرقہ پرستی کے خلاف، نفرت کے خلاف، ریسزم یا نسل پرستی کے خلاف یہ عظیم الشان کانفرنس، یہ ملک کے عوام کی طرف سے یہ اعلان ہے کہ ہم اس ملک کو فاشزم کے راستے پر جانے نہیں دیں گے، ظلم کے راستے پر، ناانصافی کے راستے پر، انجسٹس کے راستے پر، انیکوالٹی کے، نابرابری کے راستے پر، ڈسکریمنیشن کے، تفریق کے راستے پر، کمیونلزم کے راستے پر، ریسزم کے راستے پر اس ملک کو جانے دینے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. ہم اس ملک کو قانونیت کے راستے پر جانے نہیں دیں گے. تو آپ کا یہ اعلان، مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ اس ملک کے عوام کو بیدار کرنے اور ان کے ضمیر پر دستک دینے کا ایک اہم ذریعہ ثابت ہوگا. بھائی اور بہنوں، میں ہمیشہ پروفیسر ٹوئنبی کی بات دہراتا ہوں کہ سویلائزیشنز کبھی مارے نہیں جاتے، بلکہ ہمیشہ جب بھی مرتے ہیں خودکشی سے مرتے ہیں. سویلائزیشنز ڈائی فرام سوسائڈ، ناٹ فرام مرڈر. اور کسی سویلائزیشن کی، سوسائڈ کی، اس کی خودکشی کی سب سے بڑی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہاں افراد اور گروہوں کے درمیان نفرت پیدا کی جاتی ہے، ایک دوسرے سے لڑایا جاتا ہے. ملک کی تعمیر سے زیادہ، اس کی ترقی سے زیادہ ایک دوسرے سے نفرت یہ اصل ایجنڈا بن جاتی ہے. تو یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ وہ سویلائزیشن سوسائڈ کے، خودکشی کے راستے پر چل پڑا ہے. کوئی بھی ملک وہ محض دولت سے طاقتور نہیں بنتا، محض ڈپلومیسی سے دنیا کی عظیم طاقت وشو گرو نہیں بن سکتا. کسی ملک کے مضبوط اور طاقتور بننے کے لیے سب سے پہلی ضرورت یہ ہوتی ہے کہ وہاں لوگوں کے اندر یونٹی ہو، اتحاد ہو، ایک دوسرے پر اعتماد ہو، تحفظ کا، سلامتی کا احساس ملک کے تمام طبقات کے اندر موجود ہو، رول آف لا ہو، قانون کی حکمرانی ہو، ایکویلٹی ہو، جسٹس ہو. یہی ملکوں کی سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے. جو لوگ کسی ملک کے عدل کے نظام کو خراب کرتے ہیں، وہاں لوگوں کو آپس میں لڑاتے ہیں، نفرت کو عام کرتے ہیں. محترم سامعین، یہ بات یاد رکھنے کی ہے، اس ملک کی عوام کو یاد دلانے کی ہے کہ جو لوگ ایسا کرتے ہیں وہ اس ملک کے سب سے بڑے دشمن ہیں، وہ اس ملک کے سب سے بڑے دشمن ہیں، سب سے بڑے اینمی ہیں. ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے اور سمجھانی چاہیے کہ فرقہ پرست طاقتیں، فاشسٹ طاقتیں، نفرت کا پرچار، وہ اس ملک کی سب سے بڑی دشمن ہیں. آپ اس ملک کی صورتحال دیکھیے، نفرت، فرقہ پرستی، تفریق اب یہ الیکشن جیتنے کا شارٹ کٹ راستہ بن چکا ہے. نفرت کا پرچار کرنے والے وہ ہیرو بنائے جا رہے ہیں. یہ کتنی بدنصیب صورتحال ہے کہ اس وقت ہمارے ملک کے کئی چیف منسٹروں کے درمیان ہیٹ اسپیچ کا کمپٹیشن چل رہا ہے.
نفرتی تقریروں کا مقابلہ چل رہا ہے۔ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نفرت کی یہ آگ صرف مسلمانوں کو نقصان پہنچائے گی؟ ہرگز نہیں۔ محترم سامعین، یہ آگ کا کھیل ہے اور اس میں ہر ایک کے ہاتھ جلیں گے۔ ایک پوری نسل، ایک پوری جنریشن نفرت اور اشتعال انگیزی کے ماحول میں پروان چڑھائی جا رہی ہے، ایک ایسے ملک میں جہاں آبادی کا بڑا حصہ نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ نفرت کا یہ کھیل یہ کوئی معمولی کھیل نہیں ہے، یہ ایک بھیانک آگ ہے جو دہکائی جا رہی ہے، اور یہ آگ صرف مسلمانوں کو نقصان نہیں پہنچائے گی، پورے ملک کو جلا کر خاکستر کرے گی۔ قانون کو، لا کو نفرت کا، تفریق کا، ظلم کا ذریعہ بنایا جا رہا ہے۔ بلڈوزر پولیٹکس اب ایک اصطلاح بن چکی ہے اور پوری دنیا میں ہمارے ملک کو بدنام کر رہی ہے۔ قانون کا سلیکٹیو اپلیکیشن ایک پیٹرن بن چکا ہے۔ بے شمار واقعات ہیں کہ پوری کی پوری کالونی سو کالڈ اللیگل آکیوپیشنز پر مشتمل ہوتی ہے، لیکن اس کالونی کے بیچوں بیچ صرف ایک گھر کو گرانے کے لیے بلڈوزر پہنچتا ہے، ساری کالونی چھوڑ دی جاتی ہے، ایک گھر گرایا جاتا ہے۔ تشدد کی، بلکہ جینوسائیڈ کی کھلے عام اپیلیں کرنے والے وہ آزاد گھوم رہے ہیں، اور صرف ایک جملے پر، ایک سینٹنس پر مفتی سلمان اظہری کو سخت دفعات لگا کر جیل میں بند کر دیا گیا ہے۔ دلی میں سینکڑوں ہیکٹر فارسٹ زمین، دلی گورنمنٹ کے ڈیٹا کے مطابق سینکڑوں ہیکٹر فارسٹ زمین پر انکروچمنٹ ہے۔ یہ انکروچمنٹ آج بھی روزانہ بڑھ رہا ہے، لیکن اچانک ڈیمولیشن کی کاروائی ہوتی ہے تو ایک 900 مسجد کی، 900 پرانی مسجد کی، جو اس وقت بنی تھی جب نہ ڈی ڈی اے تھا، نہ فارسٹ ڈپارٹمنٹ تھا، نہ اس کے رولز اور لاس تھے۔ یہی معاملہ اتراکھنڈ کا ہے۔ حکومت کے سٹیٹسٹکس بتاتے ہیں کہ اتراکھنڈ میں 12,000 ہیکٹر زمین پر انکروچمنٹ ہے، اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ کس طرح راتوں رات ایک مسجد کو اور مدرسے کو کورٹ کے ڈکٹیشن کے خلاف، حالانکہ کورٹ میں کیس چل رہا ہے، اس کے باوجود کاروائی کی گئی، ان کو ڈیمولش کیا گیا۔ بنارس کی تفصیل ابھی مفتی صاحب آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اس ملک میں باقاعدہ قانون موجود ہے، پلیسز آف ورشپ ایکٹ، لیکن اس کے باوجود جس طرح مسجدوں کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے وہ خطرناک صورتحال ہے۔ محترم سامعین، یہ بات بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ ٹرینڈ صرف مسلمانوں کو نقصان نہیں پہنچائے گا، یہ ٹرینڈ اس ملک کی عدالتوں کو بے وقار کرے گا، ان کو رسوا کرے گا ساری دنیا میں، قانون کی حکمرانی کو، رول آف لا کو ختم کر کے رکھ دے گا۔ ایک ایسے وقت میں جبکہ ہمارے ملک کو ایک گولڈن اپورچونٹی، ایک سنہری موقع حاصل تھا کہ ہم تعلیم پر توجہ دیتے، اکنامک ڈیولپمنٹ پر توجہ دیتے، اس ملک کی غربت کو ختم کرنے پر توجہ دیتے، یا انیکوالٹی دور کرنے پر توجہ دیتے، سماج کے جو طبقات پیچھے رہ گئے ہیں ان کو ڈیولپ کرتے، اور سب کو ساتھ لے کر ترقی کی دوڑ میں آگے بڑھتے۔ یہ سب مواقع آج بھی موجود ہیں، بہت زیادہ موجود ہیں۔ ہمارے ملک کی بہت بڑی نوجوان قوت ہے جسے ڈیموگرافک ایسٹ میں، ڈیموگرافک ڈیویڈنٹ میں بدلا جا سکتا ہے۔ ملک میں اگر کنسٹرکٹیو لیڈرشپ ہوتی، ویژنری لیڈرشپ ہوتی، تو وہ ملک کی عوام کو جوڑتی اور اس ہسٹوریکل اپورچونٹی کو استعمال کر کے ملک کو ترقی کی بلندیوں پر پہنچا دیتی۔ لیکن یہ کتنے افسوس کا مقام ہے کہ تاریخ کے اس اہم موڑ پر ہم لوگوں کو آپس میں لڑا رہے ہیں، اپنے ہی شہریوں کے درمیان
نفرت کی، تفریق کی دیواریں کھڑی کر رہے ہیں، مذہب اور نسل کی بنیاد پر نفرت کی گہری خلیجیں پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور خود اپنی ہی نوجوان قوت کو نفرت کا نشہ پلا کر انہیں ڈیموگرافک ڈیزاسٹر میں بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو محترم بھائیوں اور بہنوں، ایسے وقت میں جب ملک میں ظلم کی، ناانصافی کی، نفرت کی تاریکیاں انتہائی گہری ہو چکی ہیں، ایسے موقع پر آپ کا یہ بیدار ہونا، آپ کی عظیم الشان ریلی، یہ ملک میں انشاءاللہ ایک نئی صبح کی نوید ہے، ایک نئی صبح کی دلیل ہے۔ میں اس پر آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، یہ اس بات کا اعلان ہے امت مسلمہ کی جانب سے، مسلمانان ہند کی جانب سے یہ اعلان ہے کہ ہم حالات کا مردانہ وار مقابلہ کریں گے، ہم جھکیں گے نہیں، ہم ڈریں گے نہیں، اور ہم اس ملک کو تباہی کے راستے پر جانے نہیں دیں گے۔ یہ ہماری دینی ذمہ داری ہے کہ ہم اس ملک کو تباہی سے بچائیں۔ بھائیوں اور بہنوں، ہم خیر امت ہیں، اخرجت للناس ہیں، سارے انسانوں کے لیے نکالے گئے ہیں، ہم اس ملک کو تباہی کے راستے پر جانے نہیں دیں گے۔ ہم رحمان و رحیم پروردگار کے بندے ہیں، دین رحمت کے ماننے والے ہیں، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں۔ اس ملک کے لیے ہم کل بھی رحمت تھے، آج بھی رحمت ہیں، اور کل بھی رحمت رہیں گے۔ ہم ہدایت کی روشنی سے اس ملک کو منور کریں گے، یہاں کا ہر مسئلہ ہمارے دم سے حل ہوگا، ہم اس ملک کے لیے سولوشن بن کر، ایسٹ بن کر ابھریں گے۔ محترم دوستو، آزمائشوں کی یہ بھٹی اسی لیے دہکائی گئی ہے کہ ہم کندن بن کر نکلیں اور اپنی یہ ذمہ داری ادا کریں۔ ان حالات میں لوگ ہمارے اندر ڈر پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مایوسی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے کہ فرقہ پرستی کا اور فاشزم کا اہم ترین ٹول وہ ڈر ہوتا ہے، فیئر ہوتا ہے، خوف ہوتا ہے۔ انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء فلا تخافون وخافونی ان کنتم مومنین۔ ان حالات کو لے کر ہم مسلمان پریشان ہیں، فکر مند ہیں، لیکن ہرگز مایوس نہیں ہے، ہرگز خوف زدہ نہیں ہے۔ اس امت کی تاریخ بتاتی ہے کہ مشکلات، آزمائشیں وہ اس امت کو ہمیشہ طاقتور بنانے کے لیے آتی ہیں۔ اس امت کا مزاج ہی یہ ہے کہ وہ مشکلات سے طاقت پاتا ہے، آزمائشوں سے توانائی حاصل کرتا ہے۔ اس لیے فرقہ پرستوں کو ہم یہ بات کہہ دینا چاہتے ہیں کہ تم جتنی آزمائشیں سخت کرو گے، ہم انشاءاللہ اس سے اور طاقتور بن کر نکلیں گے، اور مضبوط بن کر نکلیں گے۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، اس لیے ان مشکلات سے نہ ہم گھبرائیں گے، نہ مایوس ہوں گے، اور نہ ان حالات کو قبول کریں گے، بلکہ اس ملک کے ایک ایک دل پر ہم دستک دیں گے، یہاں کے ضمیر کو بیدار کریں گے، اور ایک مثبت تبدیلی کی فضا کو عام کرنے کی کوشش انشاءاللہ ہم کریں گے۔ دوستو، موجودہ حالات میں سب سے زیادہ ضرورت جس بات کی ہے وہ استقامت ہے، پرسیورنس۔ حالات چاہے کچھ ہو، ہم اپنے ایمان پر، اپنے دین پر، اپنے اصولوں پر پہاڑ کی طرح ڈٹے رہیں، یہی سب سے بڑی مزاحمت ہے۔ پرسیورنس از دی موسٹ پاورفل فارم آف ریزسٹنس۔ دوسری اہم چیز کرنے کا کام وہ ہے جسے میں دلوں اور دماغوں کو فتح کرنے کا کام کہتا ہوں، وننگ دی ہارٹس اینڈ مائنڈس آف پیپل۔ دل فتح ہوتے ہیں خدمت سے، محبت سے، تعلقات سے، ان نفرتوں کا علاج یہی ہے، اور دماغ فتح ہوتے ہیں سچائی کو لوگوں کے سامنے لانے سے، لوگوں سے سنجیدہ بات کرنے سے۔ آپ سب سے بات کیجئے، ہندو بھائیوں سے، کرسچن بھائیوں سے، دلت بھائیوں سے، سب سے بات
बात कीजिए, सबके दिलों पर दस्तक दीजिए, लोगों को बताइए कि यह फासिज्म इस मुल्क के लिए कितना बड़ा खतरा है। दूसरा काम वो उम्मत की बेहतरी का काम है, दीन के एतबार से भी, दुनिया के एतबार से भी। हम तालीम में आगे बढ़ें, सलाहियत में आगे बढ़ें, इस मुल्क में देने वाले बने, कंट्रीब्यूट करने वाले बने। मैं जानता हूं कि यहां केरला में मुसलमानों ने ये सारे काम किए हैं, तालीम के मैदान में, मईशत के मैदान में आपने जो डेवलपमेंट किया है, अपने आप को जिस तरह आगे बढ़ाया है, हिंदुस्तान के सारे मुसलमान आपकी तरफ उम्मीद की निगाह से देखते हैं। अब यही तहरीक पूरे नॉर्थ इंडिया में चलानी है, पूरे मुल्क में चलानी है, उम्मत को ऊपर उठाना है। उम्मत कमजोर रहेगी तो वल्नरेबल रहेगी, वो आगे बढ़ेगी तालीम में, मईशत में, मुल्क के लिए कंट्रीब्यूशन में आगे बढ़ेगी, तो उस पर जुल्म करना उतना आसान नहीं होगा जितना इस वक्त है। और आखिर में दोस्तों, तीसरी अहम बात मैं ये भी कहना चाहता हूं कि इस दौरान जहां भी जुल्म होता है, वहां जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करना, जुल्म को रोकने की कोशिश करना, जुल्म को रेजिस्ट करना, उसकी मजाहमत करना, ये न सिर्फ हमारी जरूरत है बल्कि हमारा दीनी फरीजा है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अहले ईमान की सिफत बताई है कि वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़्यु हुम यंतसिरून, कि ये वो लोग हैं, अहले ईमान वो लोग हैं कि जब उन पर ज्यादती की जाती है तो उसको रेजिस्ट करते हैं, उसका मुकाबला करते हैं। इसलिए ये हमारा दीनी फरीजा है कि किसी पर भी जुल्म हो, उस जुल्म को रोकने की हर मुमकिन कोशिश हम करें। सिर्फ मुसलमानों पर नहीं, अगर किसी दलित पर जुल्म होता है, आदिवासी पर जुल्म होता है, क्रिश्चियन भाई पर जुल्म होता है, हिंदू भाई पर जुल्म होता है, तो उसके खिलाफ भी हम सीना सुपर हो जाएंगे और जुल्म के खात्मे के लिए पुरअमन तरीके से कानून के हुदूद में रहते हुए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। तो मोहतरम दोस्तों, इसराइली का यही पैगाम है कि ये मैसेज लेकर आप ज्यादा से ज्यादा लोगों के दिलों के दरवाजों पर दस्तक दीजिए, मुल्क की आवाम को बेदार कीजिए, उनके जमीर को बेदार कीजिए। मैं फिर एक बार इस अजीम शान रैली के लिए आपको मुबारकबाद देता हूं और उम्मीद करता हूं कि यह रैली इस मुल्क में बेदारी की एक नई लहर का इंशाअल्लाह नुक्ता आगाज साबित होगी। बहुत शुक्रिया। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।